أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ټولو اوریدونکو ته د زړه د تله سلامونه وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو، نن به لږ څه خبرې اول په اردو هم کوم او بیا به په پښتو ژبه په خپله ژبه باندې هم خبره کوم. اول یو پوینټ صرف په دې باندې، پی ټی ایم او د پی ټی ایم دلته راتګ او بیا د پاکستان آئین دا څه کیسه ده، په دې باندې لږ خبر اول کومه په اردو ژبه کې چې ټول پې پوه شي. بسم الله الرحمن الرحیم. پی ټی ایم کے حوالے سے، حالانکہ ریاستی میڈیا نے اس کو دور رکھ کر تاکہ عام لوگوں کو اس کا پیغام نہ پہنچے، عام لوگوں کو ان کی بات سمجھ میں نہ آ جائے، اس وجہ سے دور رکھا گیا، کیونکہ وہ حالات جس کو سنسرٹ کیے گئے تھے، وہ ظلم وہ جبر جو سنسر ہوا تھا، وہ کوئی نہ سنے، کیونکہ ان میں یہاں پر ان طاقتور لوگوں کے گناہ ظلم جبر شامل تھا، نظر آنا تھا پھر، جو نہیں چاہتے تھے کہ کسی بھی طریقے سے وہ یہاں پر ہونے والے ان کے غلطیوں کو کسی کو مطلب آگاہی حاصل ہو. 2003 کے بعد تقریباً فاٹا میں دہشت گردوں کو شکست دینے کے نام پر ایک جنگ شروع ہو گیا. یہ جنگ ایک عجیب انداز سے پشتون وطن میں ہر روز کسی گرد کو اچڑنے کا سبب بنتا جا رہا تھا. ایک طرف لوگ یعنی طالبان وغیرہ، بعض دفعہ تو انہوں مختلف گروپ تھے، دھماکے ہوتے تھے بازاروں میں جن میں عام پشتون شہید ہوتے تھے. دوسری طرف ان کو یہ دعویٰ کرنے کے لیے کہ ہم ان احسان الاحسان وغیرہ کو مارتے ہیں، ان کے لیے فاٹا میں عام عوام پر بمباریاں ہوتے تھے. نقصان دونوں طرف پشتونوں کا تھا اور پشتون مارے جا رہے تھے. ان کے عام عوام کے مارنے کے علاوہ یہاں کے معیشت کا بھی برا حال ہو گیا. یہاں کے مارکیٹ، بازاریں، یہاں رہنا ممکن نہیں رہ گیا، تو پھر معیشت کیا رہ جاتا تھا. انہی آپریشنز میں، انہی دھماکوں میں پشتونوں کے بہت سارے بازار مسمار ہو گئے، بہت سارے گھر اجڑ گئے، بہت سارے لوگ شہید ہو گئے، بہت سارے لاپتہ ہو گئے. میں ان دردناک کہانیوں کی تفصیل میں نہیں جاتا ہوں، میں کس کس کہانی کی تفصیل بیان کروں گا. میں آج صرف یہ چیز سمجھانے کے لیے کہ پی ٹی ایم کیوں بنا اور اس کے مطالبات کیا ہے، یہی میرا عرض ہے. باقی جو یہاں پر ڈرامہ کیا گیا وہ سوات، باجاوڑ، کرم، خیبر، اورکزئی، ساؤتھ وزیرستان، نارتھ وزیرستان، مومند ایجنسی ضلع اور جتنے فارتے اور شہروں کے علاقوں میں پشتونوں کے، یہاں کے لوگوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے. آج وہاں پر 25 فاٹا میں بازار مسمار ہو گئے. لوئسم باجاوڑ کے بازار ایسا مسمار ہو گیا ہے کہ اگر آپ آج ان کے آس پاس گزرتے ہو، اگر کسی نے آپ کو بتایا نہیں کہ یہاں پر ایک بازار ہوا کرتا تھا، تو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ میں کس علاقے سے گزر رہا ہوں. میرے لیے اور میرا شاہ کا بھی یہی حال کیا گیا. باڑا بازار کا کاروبار ختم کر دیا گیا، اور اورکزئی ایجنسی کے بھی مومند اور دیگر علاقوں میں بھی بازاروں کو تس نس کر دیا گیا. جنڈولا کے بازار کے قریب اگر آج بھی گزرو گے، اگر کسی نے بتایا نہیں کہ یہاں پر پچھلے وقت ایک بازار تھا بہت بڑا، آپ کو بذات خود اتنا بلڈوز کیا گیا ہے کہ پتہ نہیں چلے گا. یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں، ہمارے بازار
پریکٹیکلی مسمار کر دیا گیا. صرف کسی نے بات نہیں کی کہ ان کی بازاروں کو مسمار کر دیا ہو, پریکٹیکلی مسمار کر دیے گئے ہیں. ہم پھر بھی یہاں پر ہاتھ پلا کر بھیک مانگ رہے ہیں اپنی زندگی کی, اپنے وطن کی, اپنی بربادیوں کی, کہ بس مزید بس ہو جائے یہ چیزیں. اور لاکھوں گھر مسمار ہو گئے, آج بھی ان گھروں مسمار گھروں کے ثبوت اگر آپ کو چاہیے تو آپ ضلع ورسائی یا باجاوڑ یا ساؤتھ وزیرستان کا ابھی بھی ٹانک میں دھرنا جاری ہے. ہم پر تو یہی اعتراض ہے کہ پی ٹی ایم والے کچھ ایسے نعرے لگاتے ہیں جس کو کوریج نہیں دینا چاہیے, مگر ٹانک میں جاری دھرنے میں کوئی بھی ایسا نعرہ آج تک نہیں لگائے. مہینہ پورا ہوا لیکن پاکستانی میڈیا نے کوریج نہیں دیا. باجاوڑ میں جب 3 مزدوروں کے قتل عام پر احتجاج 3 دن تک جاری تھا, اس میں تو کوئی نعرہ نہیں لگ رہا تھا, اس کو بھی کوریج نہیں دیا گیا. آج بھی لنڈی کوتھل میں اور دیگر علاقوں میں, پشاور میں دھرنے جاری ہیں, ان کو بھی کوریج تو نہیں ملتا ہے. یہاں پر دہشت گردوں کے نام پر عام عوام اور عام پشتونوں کا ایک قتل عام جاری تھا. یہ ایک نقیب اللہ مسعود نہیں تھا, ہزاروں کی تعداد میں اس طرح نوجوانوں کو پکڑ کر پھر اگر بتا دیتے, پیسے دیتے تو چھوڑ دیے جاتے تھے, نہیں دیتے تو پھر ان کو مار دیا جاتا کہ یہ دہشت گرد ہیں. آج بھی لنڈی کوتل میں دھرنا جاری ہے, جہاں پر ایک نوجوان عدنان شنواری کو ماورائے عدالت مار دیا گیا ہے کہ یہ دہشت گرد تھا, حالانکہ وہ لیویز میں تھا, فورسز میں تھا. یہاں پر کسی کو بھی نہیں بخش دیا گیا. یہ ایک قسم کا جنگ جو ابھی بھی ان کے اثرات باقی ہیں اور ایک طرح کا جاری بھی ہے. باجاوڑ کے حالات, اگر نارتھ وزیرستان میں آج بھی اس طرح کی اطلاعات ہیں کہ وہاں پر چند نوجوانوں کو جو آپس میں مطلب ایک گیدرنگ تھی ان کی, 9 نوجوان تھے, صحبت بنا رہے تھے, ان کو پکڑ کر لے گئے ہیں. یہی حالات, اور اس سے پہلے جو ہر طرح سے یہاں چوریوں سے ہمیں ذبح کرنے سے لے کر بمباریوں میں ہمارے بچوں کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے تک, ایسا کوئی بھی حربہ نہیں رہ گیا جو ہم پر استعمال نہیں کیا گیا اور ہمیں برباد نہیں کیا. ان اس وقتوں میں ہم نے یہ آوازیں بھی سنی ہے کہ شہباز شریف کہہ رہا ہے, میں مخالفت آج بالکل میں مخالفت نہیں کر رہا ہوں, صرف ایک بات یاد دلاتا ہوں کہ نواز شریف, وہ شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ طالبان یا جتنے بھی دیگر گروپ ہیں وہ پنجاب میں حملے نہ کرے, باقی جہاں پر بھی پاکستان میں کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. یہ پاکستانی میڈیا پر آج بھی ان کے سب کچھ موجود ہے. کوئی ٹرینڈ ان کے لیے نہیں چلی کہ یہ ٹریٹر ہے, کیوں انہوں نے اس طرح بات کی, نہ کسی نے یہ بات کی ہے. میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں, پاکستان کے یا دنیا کے کسی بھی شہر میں ہم بے گناہ لوگوں کے اموات کے سخت خلاف ہیں, ہم جنگ کے خلاف ہیں, ہم بے گناہ لوگوں کے اموات کے خلاف ہیں. اسی طرح فیصل آباد, لاہور, اسلام آباد میں بھی کسی عام بندے کا, کسی بے گناہ کا یا یہاں پر جنگ کا ہم کوئی حمایت نہیں کرتے ہیں. یہ اس وجہ سے نہیں بلکہ اس وجہ سے کہ ہم نے جنگ دیکھے ہیں اور یہ ان کا درد دیکھا ہے. اسی درد کی وجہ سے ہمیں احساس ہوا ہے کہ اللہ کرے اس سے پہلے بھی تھا لیکن انہوں نے اور مضبوط کیا ہے کہ کسی کو بھی ایسے جنگوں کا, ایسے بربادیوں کا سامنا نہ ہو جس سے وہاں کے بچے, بوڑھے یا عورتوں کو تکلیف ہو. یہ تو جنگ ہے, ہم تو بے گناہ کسی انسان کو ایک تپڑ اگر کوئی دیتا ہے اس کی بھی حمایت نہیں کریں گے. ہم دنیا میں انسانیت پر یقین رکھتے ہیں اور ہمارا یقین ہے کہ انسان برابر ہے. ہم بھی اس دنیا میں رہتے ہیں, ہمیں برابر انسان سمجھے جائیں. ایسا نہ ہو, یہاں پر میں یہ باتیں تعصب کی بنیاد پہ نہیں کر رہا ہوں لیکن ذہن میں یہ ہر پشتونوں کی یہ باتیں موجود ہیں
یہی بات موجود ہے کہ جب زینب کا واقعہ ہوتا ہے یہ دردناک واقعہ تھا، اللہ کرے ایسے واقعات پھر نہ ہو، اور جو واقعہ ہوا ہے اس پر ہمیں دکھ ہے، پشتونخوا میں بھی اس کے لیے احتجاج نکلے تھے، زینب کے لیے جی آئی ٹی بنی، زینب کو انصاف دینے کے لیے پورے ریاستی مشینری کو عمل میں لایا گیا، ہم اس چیز پر خوش ہیں، یہ اچھی بات ہے۔ صلاح الدین جو ابھی بہاول پور میں ایک پاگل سا بندہ تھا، اچھا بندہ تھا، ان کی زندگی ان کا حق تھا، انہوں نے بس غلطی سے وہ ایک اتنا تو وہ شاید نہیں سمجھتا تھا کہ وہ کہاں پہ گیا ہے، ایک اے ٹی ایم کو چھیڑا تو ان کو پکڑا اور تشدد میں وہ مارا گیا، تو ان کے لیے جی آئی ٹی بھی بنی اور ان کو انصاف دینے کے لیے ریاستی آئین اور عملدار عمل کرنے والے ریاست آئین کو اپلائی کرنے والے ادارے حرکت میں آ گئے۔ صلاح الدین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہمیں اس پر دکھ ہے ہمیں کہ وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور پھر جو ان کو انصاف دیا جا رہا تھا وہ اچھی بات ہے۔ ساہیوال میں ذیشان سی ٹی ڈی کے فائرنگ سے مارا گیا، تو ان پر وزیر اعظم پاکستان نے 3 کروڑ روپے بھی اس کے فیملی کو دیے، ان کے لیے جی آئی ٹی بھی بنی۔ وہ ذیشان کے ساتھ جو برا ہوا اس پر سب کو افسوس ہے، جو ان کے ساتھ ریاستی عمل ہوا وہ اچھی بات ہے، مگر سوابقہ انوار الحق، مگر کرم ایجنسی کا ناصر حسین اور اسی طرح پشاور کا سرتاج، اسی طرح سوات کا فیروز شاہ، اس طرح دیر کا نور عالم یا شالم نام تھوڑا، اسی طرح یہ خاطر شنواری جو تھا، اسی طرح عدنان شنواری جو آج ہے، یا حیات آباد میں جو افریدیوں کا واقعہ ہوا، یا اس طرح دیگر جتنے واقعات ہوئے، یا اس طرح وزیرستان میں جو ٹارگٹ کلنگ ہوتا ہے، کوئٹہ میں ہوتا ہے پشتونخوا، وہ بھی انسان ہے ان کی طرح، ان کو بھی اسی طرح کوریج دینا چاہیے تھا جس طرح سب کو ملتا ہے، وہ بھی برابر انسان ہے، ان کے لیے بھی اسی طرح جی آئی ٹی بننا چاہیے تھا، وہ برابر کی انسان ہے یہاں، ان کے لیے بھی اسی طرح مالی معاونت، ان کے گھر میں وزیر اعظم کا جانا اور یہ سب کچھ یہ ہونے چاہیے تھے، وہ بھی برابر شہری ہیں۔ اب ہم جب یہ بات کریں گے تو پھر کہتے ہیں آپ لوگ تعصب کی بات کرتے ہیں، تعصب کی بات ہے، ہم سے کوئی نہ پوچھے تعصب کی بات، لاہور میں رہنے والے جو پشتون اسٹوڈنٹ ہیں ان سے کوئی پوچھے کہ تعصب کیا ہوتا ہے، پورے ہمارے پشتون قوم کا مذاق اور لطیفے بناتے ہیں ان پر، ہم نے کبھی برا نہیں مانا ہے، اور پھر جب ہم حق کے لیے اپنے حق کے لیے پختون قوم کا لفظ استعمال کرتے تو پھر کہتے ہیں یہ تعصب ہے، حالانکہ کسی کے اوپر مذاق بنانا، لطیفے بنانا تعصب کے زمرے میں آئے گا، حق کی بات کرنے میں نہیں آئے گا۔ یہاں پر ہماری پروفائلنگ ہر وقت جاری رہتا ہے، جب بھی پاکستان کے بننے کے بعد یہاں پر پشتونوں کے نام پر کسی نے بات کی تو ان کی پروفائلنگ، کبھی غیر ملکی اداروں کے ایجنٹ، کبھی پیسوں کے ایجنٹ، اور کبھی انتشار پھیلانے، کبھی کسی اور چیز اس طرح کی گئی ہے۔ آج جب یہ حالات انتہائی شدت اختیار کر گئے، 2018 میں پشتون نوجوانوں نے مل کر پشتون تحفظ مومنٹ بنایا، انہوں نے مطالبات رکھے، اور ان سارے مطالبات میں ایک بھی ایسا مطالبہ نہیں رکھا جو پاکستان کے آئین کا منافی ہو، ان سارے مطالبات میں ایک بھی ایسی بات نہیں لگی، آج تک نہیں لکھی، مگر باوجود اس کے یہ تو کہتے ہیں آپ لوگ نعرے لگاتے ہیں، پہلے جب پی ٹی ایم شروع تھا اس وقت تو نعرے نہیں تھے، اس وقت بھی کوریج نہیں مل رہا تھا، نعرہ ہو یا نہ ہو لیکن فوج کا نام لے تو پھر نہیں ہوگا یہاں کچھ کوریج۔ یہ ہم اپنے درد لے کے آ گئے، باوجود کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید حکمرانوں کو ہمارے درد کا پتہ چل جائے تو احساس ہو جائے گا، ہمیں کیا پتہ تھا کہ یہ درد ان کو پہلے سے پتہ ہے اور وہ بے رحم ہیں ہو چکے ہمارے لیے، ان کو کوئی
ہمارے وطن کے شہداء اور ہمارے برباد گھروں اور بازاروں کی کوئی فکر نہیں ہے۔ میں تو کئی بار یہ کہتا تھا کہ یار دنیا کہتی ہے کہ 33 ارب ڈالر لیے ہیں، تو ان میں سے 1 ارب ڈالر اگر یہاں پر جو گھر اور دکانیں اور بازار مسمار ہیں، پشاور کے پلازوں سے لے کر، کوئٹہ سے پلازوں سے لے کر فاٹا کے بازاروں تک اور گھروں تک یہ دیے جائیں، تو وہ مینج جو ہوتا ہے ان سے 33 میں سے صرف ایک وہ پیسے جو یہاں پر ریہیبلیٹیشن کے لیے آئے تھے ان پر بھی مینج ہو سکتا ہے، مگر آج وہ لوگ در بدر پھر رہے ہیں، ان کے کاروبار ختم ہو گئے، وہ آج کہیں پر بھی آپ جائیں وہ فاٹا کے بچے پالش کی ڈبے لے کر لوگوں کی جوتے پالش کریں گے، اور وہ لوگ ہیں جن کی اپنی آبائی گھر اور آبائی وطن مدنیات سے بری پڑی ہے، وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ جو آپ ان کو ڈبیوں کے ساتھ دیکھتے ہو، یہ انہی آپریشنوں کی وجہ سے یہاں پر، یہ دہشت گردی کی پالیسی کی وجہ سے یہ ان کے شکار ہیں یہاں پر، پھر بھی ان سب کے باوجود بھی مجرم بھی ہمیں ٹھہرایا گیا کہ یہ لوگ بس ترقی نہیں چاہتے، وہ ہے یہ ہے۔ پی ٹی ایم آج تک اپنے ان پالیسی پر کہ ہمیں یہاں پر حقوق دیے جائیں، ہمیں برابر انسان تصور کیا جائے، یہی مطالبہ کرتی چلی آ رہی۔ آج میں دیکھ رہا تھا علی وزیر کے ایک بیان پر بہت شور جاری تھا، میں ویسے سوچ رہا تھا سچ میں یہ علی بھی نہیں چاہتا، کوئی بھی نہیں چاہتا ہے کہ کہیں پر بھی انسانوں کے اموات ہو اور جنگ ہو، یہ کوئی نہیں چاہتا ہے، ہم نہیں چاہتے پی ٹی ایم والے کہ پنجاب چھوڑ کسی بھی جگہ پر، پنجاب میں ہو یا دنیا کی کسی اور جگہ ہو، جہاں پر بھی ہو انسانوں کا کوئی قتل عام نہ ہو، وہ آرام سے زندگی گزارے۔ مگر وہ بعض لوگ گلہ کر رہے تھے کہ یہ جب ہمارے بارے میں وہ شہباز شریف کا بیان آیا تھا، تب تو وزیر اعلیٰ ہونے کے باوجود بھی کوئی نہ پارلیمان نے نوٹس لیا تھا نہ کسی اور نے، صرف ان علاقوں پر اگر بات کی جائے تو نوٹس کیوں لیا جاتا ہے، ہمارے علاقوں پر کیوں نہیں لیا جاتا ہے؟ ہونا چاہیے تھا ٹانک میں یا خیبر میں یا پشاور میں جو درنے جاری ہے ان کا بھی نوٹس لیا جاتا تھا، مگر مسئلہ کیا پیش آ رہا ہے؟ مسئلہ یہ پیش آ رہا ہے کہ 2018 سے لے کر پی ٹی ایم آج تک، آج تو چلو انہوں نے ایک بات کی ہے، جب بات نہیں کی تھی تب بھی ان کے گھر کے 18 افراد شہید کر دیے گئے، ان کو کیا سزا دو گے؟ وہ تو آلریڈی بہت بڑی سزا کاٹ چکے ہیں، اور اگر آپ دل کسی کا ٹنڈا نہیں ہے دینا چاہتے ہیں ان کی مرضی، لیکن بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ 124 دفعہ جو غداری کا ہوتا ہے سیڈیشنز لا، وہ پی ٹی ایم کے ہر جلسے اور جلوس پر اپلائی کر دیے جاتے ہیں، اپنے آئینی حقوق مانگ رہے تھے ان پر بھی، اور اگر ان سے تھوڑا آگے بات ہو تو بھی لگا دیتے ہیں۔ ایک بات ہے، مجھے آج بھی ان پر بات کرتے ہوئے ایک لطیفہ یاد آیا تھا، وہ تو میں ویسے سنانا چاہتا ہوں، لیکن ہمارے اسکول میں یہ جو پہاڑے ہیں یعنی 2 ضرب 2 4 ضرب 6، یہ ایک استاد تھا وہ پوچھتا تھا، لیکن اتنا پوچھتا تھا کہ جب تک آپ اس میں غلط نہ ہوتے تب تک وہ آپ کو نہیں چھوڑتا تھا، پھر 2 سٹک مارتا۔ تو پھر ایک اسٹوڈنٹ سے اس نے پوچھا کہ 2 ضرب 2 کیا آتا ہے؟ اس نے کہا 2 ضرب 2 ایک پرندے کا نام، وہ ہمارے علاقے میں ہوتا ہے چتلک، اس کا چتلک ہوتا ہے 2 ضرب 2، تو انہوں نے 2 سٹک مارا، بس باقی سب کی 2 2 سٹک تو تھے۔ تو آخر میں وہ مڑا، اس نے کہا کہ آپ نے یار یہ پرندے کا نام کیوں لے لیا، کم سے کم ہنسا تو لیتے۔ اس نے کہا ویسے بھی 2 سٹک تو پڑھنے تھے مجھے، لوگوں کو اس قدر مجبور نہ کیا جائے، لوگوں کو یعنی ہمارے اوپر غداری کے مقدمات کون سے جلسے میں نہیں بنے، ہم اگر بہت ہی اچھی بات کریں کوئی نہیں کٹ کرتا ہے۔ میں نے آج یہاں پر امن کی بات کی ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں، ہم لاہور میں بھی امن چاہتے ہیں، ہم فیصل آباد میں بھی امن، کیا ہمارے امن کی باتیں آپ لوگوں کے جو میڈیا ہے وہ نشر کرے گا؟ نہیں، ان کو تو
سرے سے ہمارے وجود ہی پسند نہیں ہے. وہ تو چاہتے ہیں کہ ان کی یہ غلطیاں کرے, اور ان کو شاید ان لوگوں کو یہ خیال ہے کہ پشتون کمزور ہے, یہ غلطیاں کرے تو ہم مار دیں گے ان کے, ہمارے ساتھ اسلحہ ہے اور فوج ہے, ان کو کرش کر دیں گے, ان کا خون بہائیں گے. مگر کب تک کریں گے؟ کب تک آپ لوگ یہ کریں گے کہ آپ لوگوں کے پاس طاقت ہے اور ان کے استعمال ہمارے اوپر ہو؟ ہاں, یہاں پر ہزاروں لوگوں شہید ہو گئے, لوگ شہید ہو گئے, لاکھوں لوگ کے گھر اجڑ گئے, گھر مسمار ہو گئے, بازار ختم ہو گئے, ہمارے علاقے کی پولیس سے لے کر عام فورسز تک یہ بھی شہید ہو گئے. ایٹ دی اینڈ وزیر اعظم پاکستان امریکہ میں کہتا ہے کہ یہ سارے دہشت گرد گروپ ہمارے اداروں اور فوج نے بنائے. کرنل امام کہتا ہے میں نے ان کو ٹریننگ دی ہے. مشرف ان کو ہیرو کہتا ہے, اور جنرل امیت گل مرتے دم تک یہ بات کرتے رہتے ہیں کہ یہ ہمارے اپنے ہیں. تو پھر ہمارے لوگوں کو کس نے مارا؟ ہمارے پولیس کو, ہمارے لیویز کو, ہمارے اور فورسز جو وہاں پر لوکل ہے, اور ہمارے عام عوام کو؟ یہ کوشچن جب بھی ہم کرتے ہیں تو پھر دہشت گردی کے زمرے میں آتے ہیں ہم, پھر الٹا ہمارے اوپر دہشت گردی کے مخالفت کرنے پر ہمارے اوپر یہ 780 وغیرہ کے وہ لگاتے ہیں دفعات. کھڑکمر میں عام لوگوں کو مارنے کے بعد بھی وہاں پر ان لوگوں پر ایف آئی آر درج کیا گیا جن پر وہ انہوں نے فائر کیا, اور زخمی تھے بعض, شہید ہو گئے بعض. یہی چل رہا ہے. وہ کہتے ہیں آپ لوگ وہ چاہتے ہو, یہ چاہتے. پی ٹی ایم سپریٹسٹ مومنٹ نہیں ہے. پی ٹی ایم آپ سے حق مانگتا ہے, آئین کے اندر آپ سے حق مانگتا ہے, اور کبھی بھی ایک روڈ تک بند نہیں کیا ہے. کوئی طاقت جو عوام کے ذریعے آپ ایک راستہ تو بند کر سکتے ہو, عوام کے ذریعے ایک بلب تو توڑ سکتے ہو, آج تک ایک بلب نہیں توڑا ہے, آج تک ایک راستہ بند نہیں کیا انہوں نے. اگر کبھی بند کیا یا ایک بلب توڑا ہے تو ہمیں ثبوت دے دے. کوئی اس طرح نہیں ہوا ہے. ہم کب تک آپ لوگوں کو یہی ثبوت دیتے رہیں گے کہ ہم انسان ہیں اور برابر انسان سمجھے جائے ہمیں؟ کبھی کب تک ہم کی, یعنی وہ کون سی لینگویج ہے جس سے آپ لوگ کنوینس ہو سکتے ہو؟ یہاں پر آپ لوگ کہتے ہیں لہجہ سخت ہے, وہ سخت ہے. تو آئیں میں آپ کو آج ایک نارمل بات کرتا ہوں. آپ لوگ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, مذاکرات کریں, لیکن جھوٹ والے مذاکرات نہیں. سچ میں ہمارے وطن سے دہشت گردی یا دہشت گردی کے حوالے سے جو پالیسیاں ہیں جو یہاں کے حکمران اور جنرل خود مانے, ان کو ہٹانے والے ہوں. وہاں پر جو تباہ کاریاں ہوئے ہیں ان کے آبادی والے ہوں, تب ہم مانیں گے, ورنہ جھوٹے مذاکرات سے بھی نہیں. سچے دل سے کوئی بھی آپ لوگوں کی طرف سے تو آ جائیں, آپ مذاکرات کریں, آپ بات کریں, آپ پشتونوں کے مسائل حل کریں, مسائل حل کرنے سٹارٹ ہو جائیں, تب دیکھیں پھر کون بات کرتا ہے, لہجے کیا ہو جاتے ہیں. وہ پھر نہیں ہوں گے اس طرح. لیکن جب آپ ان کو خود پش کرتے ہو اور پھر لہجے کی بھی گلا کرو, تو میں آج اس چیز کو جو ریاست یا پاکستان میں رہنے والے پشتونوں سے آؤٹ لوک اس کو شارپ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں, اس کو سخت کرنے کی خواہش رکھتے ہیں, یہ کہ کب ہم ان پر ہاتھ ڈالیں اور پشتونوں کا مزید کسی اور نام سے قتل عام شروع کر دیں. ہم کہتے ہیں مذاکرات کے لیے آ جاؤ, بات کرتے ہیں, لیکن جھوٹ والے پھر بھی نہیں. سچ میں اگر ہزار بار بھی مذاکرات کرے لیکن صرف جو زبانی جمعہ خرچ ہو تب بھی نہیں مانتے ہیں, نہ پھر ہمیں کوئی ورغلا سکتے ہیں, پسلا سکتے ہیں ان چیزوں سے. اپنے وطن کو برباد دے کر ہم جب نکلے ہیں تو سچ میں نکلے ہیں. اب جو بھی سوچ ہو وہ آپ کی اپنی ہے, ہماری سوچ اور ہمارے دلوں میں احترام اور محبت یہ اپنے وطن کے آبادی کے ساتھ ہیں, وہ ضرور, اور مرتے دم تک ہم
पश्तून वतन के आबादी के लिए खड़े होंगे। बाकी रही झंडे की बात, मैंने चारसदा में भी स्टेज पर कहा था, लेकिन एक बात, ये झंडे का मसला आज नहीं है, ये सवाल जलसे में था, ये सवाल भी जलसे में था, ये चारसदा में था। बाकायदा तौर पर बंदूक को लाकर झंडा दिया जाता है और फिर अंदर किसी को बैठा करके वो उसको हाथ डाले, ये दोनों पहले से तैयार होते हैं, सिर्फ किस चीज़ के लिए कि यहाँ पर इस तहरीक को या इनके खिलाफ वो उनके दिलों में जो नफरत है पश्तूनों की कि मज़ीद किस तरह क्रश कर सके, इस चीज़ को मज़ीद स्ट्रेंथन करे उनके अपने मौक़फ़ को। वरना वो ये वीडियो तो चलाते हैं लेकिन वो वीडियो नहीं चलाते जिसमें मैंने स्टेज पर कहा है एक चारसदा जलसे में कि आइए जो भी झंडा लेना चाहते हैं ले लें, और हमारी तरफ से अगर किसी ने उसको हाथ डाला तो वो हमारा बंदा है ही नहीं, वो हमारा बंदा नहीं है, वो फिर कोई एजेंट होगा जो यहाँ पर इंतशार फैलाना चाहता है। पूरी दुनिया के किसी भी मुल्क की भी झंडे के साथ हमारा कोई वो नहीं है, झंडा पाकिस्तान का झंडा लें जहाँ पर भी वो करना चाहते हैं करें, हम यहाँ पर महकूम पश्तून अपने आईनी हुकूक कितने मुश्किल से मांगते हैं वो हमें पता है। मगर पाकिस्तानी मीडिया की एक बात करते हैं जो JHQ की एक आर्गन के तौर पर काम करती है, कि क्या कभी इस जलसों में जो मासूम बच्चे अपने वालिदैन के हवाले से आंसू बहाते हैं उस आंसू का भी कोई कदर है आपके पास? वहाँ पर आए हुए वो लोग जिनके अपने रिश्तेदारों को मावराए अदालत मारा गया है, क्या उनका भी कोई कदर है? स्वात के बच्ची बरीरा जिसका वालिद एक बैंक में मैनेजर था, उनको मावराए अदालत इंटरमेंट सेंटर में रख कर फिर मार दिया गया, और जब वो उनके साथ मिलने गए थे तो मिलने नहीं दिया गया था और उनकी लाश दी गई थी। उस बच्ची के आंसू को भी आपने कभी कवरेज दिया है? या कवरेज यहाँ पर वो हमारे हजारों बातों को जो अच्छे हो जो यहाँ पर हल्के हो वो नहीं बताएंगे, अगर एक बात हो ये वो भी वो अगर ठीक हो तो भी आउट ऑफ कंटेक्स करके उनको गलत पेश कर दिया जाता है, ताकि यहाँ पर पश्तूनों का वो एक प्रोफाइलिंग जो यहाँ पर लोगों की एक आदत बन चुकी है कि किसी ना भी किसी किसी तरीके से यहाँ हो। हम आज तक पुरअमन तरीके से अपने मुतालबात दोहरा रहे हैं, यहाँ पर आबादी की आबादकारी की बात कर रहे हैं, और जिन लोगों ने जुराइम किए हैं उनकी सज़ा पाकिस्तान के आईन के मुताबिक हो जाए, रवानवर से लेकर एहसान लहसान से लेकर ताहिर दाउड़ के कातिलों तक, अदनान शिनवारी के कातिलों तक सबको सजा दिए जाए, और जितने भी पश्तूनों को यहाँ पर मावराए अदालत मारा गया है उन सब के कातिलों को सजा दिया जाए, मंजराम पर लाया जाए कि कौन थे। نور اخبار زلك په پښتو باندې کومه ډېر زیات دغه غک خبره وکړلې د پښتنو دلته په ریاست کې دنه یو ډېر عام پروفایلینګ چې دوی جاری دی د دې په حوالہ سره د تحریک اول نه هم موقف دی تر اوسه پر هم د دې پروفایلینګ د لرې کولو خپل کوششونه کوي، تحریک هر څوک چې دلته ظلم ورسره شي د اکثره په ډاګه ودرېږي او د هغې د موقف حمایت کوي په یوه سوله ییزه لاره. د تحریک غړي تر اوسه پورې چې بندیان کېږي هغه په عامه توګه، یعنی ځکه بندیان کېږي چې دوی د وطن د خپل وطن د حق خبره کوي، په هغې کې که څوک غټ زورور هم راځي دوی نام اخلي. اوس هم په چرسده کې زموږ دوه ملګري نیولي دي،
تا هغه خلق ولې نن سه چالتې د انتشار د پاره راغلی وو به جوړ کولار هغه ته بیا شي مافتي. نور د پښتون وطن کیسه دا بیا به هم جاری وي په هیڅ صورت باندې، نه خو ما اول هم په اردو کې هم دا خبره وکړه، نه خو په دروغجنو مذاکراتو موږ څوک کینولی شي، نه مو څوک په دمکیانو کینولی شي. د خپلې خاورې د خپل وطن د پاره موږ نه د ځانونو پروا کوو، صرف د وطن پروا کوو، د خپلو خلکو پروا کوو. څنګه په آسانه لاره په شایسته لاره دوی ته د دوی حقوق د دوی په کومک سره راغوښتی شو، حاصلولی شو. دې دپاره به زموږ هڅې زموږ کوششونه همیشه جاری وي. راځم زه یو ډېر اهم ټاپک ته، د افغان بین الافغان مذاکرات. ملګرو، په افغانستان کې یوه سوله روانه ده. دا سوله د طالبانو او د امریکې په منځ کې وشوه. دغه سولې تر ټولو اهم پړاو بین الافغان چې کوم مذاکرات دغه دی، ځکه چې دا اوس هغه ځای دی چې دوی به سره پې جوړیږي، او تر ټولو مشکل ځای هم دغه دی، او تر ټولو اهم سولې پارت هم دغه دی. د دغه سولې اثرات دلته په کرخه دیخوا پښتنو باندې په لره پښتونخوا کې هم ډیر زیات پوي. دا سوله کامیابی یا د دغه سولې ناکامي اثرات په د پښتونخوا وطن په لره پښتونخوا کې ډیر زیات وي. مونږ د سولې په دغه عمل چې جاری دی ټول افغان وطن ته یو هغه هم کوو چې ښه دی چې شروع شو، ډیر ښه عمل دی، ډیر خوندور دی. سوله راتګ د خلکو د هر شی د ژوند د ښه کولو دپاره به ډیر ښه عمل ثابت شي، خو سوله هغه سوله چې هغه پایداره وي، هغه سوله نه چې هغه صرف یو کال یا دوه کاله یا دومره حده پورې وي چې په هغه کې فریقین یو بل ځانونه سره مضبوط کی او بیا جنگ ته سره ودانګي. دا سوله که صرف که پایداره نه وي، که اوږدمهاله نه وي، بیا به د اولسونو په نور هم نقصان تمامیږي. خو که دا چیرې یو اوږدمهاله وي، دا به بیا دلته د افغان وطن په فایده تمامیږي، په بره پښتونخوا کې هم، په لره پښتونخوا کې هم. د دغه اثرات به د افغانستان د امن سره سره د افغانستان په معیشت، د افغانستان په صحت او په تعلیم باندې هم ډیر لوی وي. نو دغه اثرات به بیا په دیخوا پښتنو باندې هم پاتې کیږي، ځکه چې د افغانستان د جنگ د وجې دلته په لره پښتونخوا کې هم د لرې پښتونخوا نه یو مورچه ورته جوړه کړې شوه، د دغې نه د مداخلت یو ذریعه جوړه کړل شوه، نو هغه جاری وو. نو اوس په دې وختونو کې چې سوله رالنډه ده، یعنی یا یو ځای ته یو خبره پېښ شوې ده، موږ سره د دغې امیدونو چې دا پایداره وي او دا تلپاتې سوله وي، دا هم وایو چې که په دې سوله کې ټولو فریقونو د پی ټی ایم څه خدمات ته اړتیا ضرورت لري، نو پی ټی ایم به خپل خدمت، یعنی چې څومره ځنې کیږي هغه به کوي. څومره هم چې دوی ضرورت لري، بیا دا وایمه د سولې په اړه چې فریقین که ضرورت لري د پی ټی ایم، پی ټی ایم به خپل خدمات ورته وړاندې کوي. تر اوسه پورې چې څومره پراسس شوی دی هغه لږ وو، ډېر پراسس یې پاتې دی. او مونږ ولې پی ټی ایم به ولې په دې کې خپل خدمات وړاندې کوي که چیرې ضرورت شي دوی ته؟ ځکه چې د دغې اثرات په لره پښتونخوا باندې ډېر زیات دي، برابر دي بیخي. نو په لره پښتونخوا کې هم د دغې نه ډېر لوی یو اصل لیدلی دی او ډېر لوی کار دی، نو هغه کې به دغه پښتنو ته هم یو راحت یو سکون جوړیږي. نو ځکه که چیرې افریقین ته ضرورت دوی محسوس کو، بیا که دوی چیرې په پی ټی ایم غږ وکړه، نو پی ټی ایم به د منځ د یو داسې غ په شکل کې چې هغه د دوی د روغې کولو دپاره هڅې وکړي، خپل ضرورت خپل غبه انشره کوي. دا د دې یعنی دا داسې نه چې پی ټی ایم ځان پرې ورګډوي، هغه خپل شروع دي زبردست دي،
بلکې پی ټی ایم نه زه خوایم دلته په پښتونخوا کې چې څومره هم قوتونه دي سیاسي، د دغو ټولو هم په د سوله باندې ډېر خوشحالي اظهار کړی دی، او ورسره یې دغه یو خواهش ظاهر کړی دی چې دا سوله کشکې تلپاتې سوله شي، دا سوله د افغان وطن د ترقۍ او د پرمختګ ذریعه وګرځيږي، او دغه هم یو ویره په زړونو کې لري چې هسې نه دا سوله خدای دې نه وکړي، خدای دې چیرې نه وکړي، خو یو ویره هر څوک لري چې هسې نه دا سوله یا خو ناکامه شي یا داسې وشي چې یو دوه کاله پورې وي هر څوک ځانونه سره مضبوط کړي، بیا بیا سره جنگ شروع کړي. نو دغه هم یو ویره، دا ویره صرف په مضبوطه حکمت عملي لرې کېدلی شي، دا ویره په دې لرې کېدلی شي چې په لر او بر پښتون وطن افغان وطن کې چې څومره هم سیاسي قوتونه دي دا ټول په دې وخت کې خپل کردار خپل خدمات حاضر کړي، او په دې کې چې څومره هم د دوی نه کېږي دومره کار وکړي چې دا پایداره او تلپاتې پاتې شي. مننه، خدای مو آباد لره. ډېره خبرې به رانه پاتې شوي وي، خو بیا به هم راځو، بیا به هم خبره کوو. زما اول چې کوم د اردو پورشن وو هغه ما په دې نیت نه دی کړی چې هیڅکله یا مونږ د دیګې حالات یا د دیګې حالاتو کې دننه چې کوم په مونږ سره جبر کیږي، کوم ظلم کیږي، د دغه نه یا پروا یې کوو یا څه، په قسم سره که هیڅ پروا مو د دغه نه د وشي، خو ها د پښتون وطن، د پښتون وطن پروفایلینګ، د پښتون وطن په انټرنیشنل پوزیشن باندې چې دلته خلک کوم ایمیج پیش کوي، یا د پښتون وطن د پرمختګ د ښکلې ژوند لپاره مونږ هر کله دلته هغه خبره کړې ده چې پیګي باندې وطن هم جوړیږي، پیګي باندې د وطن خلق ته خوشحالي هم راځي، او کبه هیڅوک نه را سره مني زمونږ دا عمل به جاری وي. مونږ به خپل جلسې هم کوو، مونږ به خپل کیسه هم کوو، مونږ به د خلکو نه حقوق خو په تکړه طریقه سره غواړو. ډېره مننه، خدای مو خوشحال لره، خدای مو آباد لره.